खड़े सर बैठा लो, अनिल सर को बुला लो, अनिल सर, अनिल सर बुला लो, बुला दी اللهم انت السلام ومنك السلام واليك ارجع السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والاكرام يا اول الاولين ويا اخر الاخرين. اللهم انصرنا وانصر الاسلام والمسلمين. اللهم اعزنا واعز الاسلام والمسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم احسن عاقبتنا في امور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره يا ارحم الراحمين. جو حضرات آئے ہیں ان کے آنے کو قبول فرما اور ان کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما. اللہ جن لوگوں نے افطار پارٹی کا انتظام کیا ہے ان کے جو نیک عزائم ہیں نیک ارادے ہیں اللہ انہیں عزائم اور ارادوں کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے فیصلے فرما. اللہ اس سارے مجمع پر کرم فرما اور رحم فرما اپنی رحمت نازل فرما. ہم نے آپ کے نام پہ روزہ رکھا ہے اور آپ ہی کے نعمتوں سے روزہ افطار کر رہے ہیں. اللہ اس کو قبول فرما لیجیے, اللہ اس کو قبول فرما لیجیے. ہمارے گناہوں کو سیئات کو درگزر فرما دیجیے, حسنات کو قبول فرما لیجیے. مسلمہ پر رحم فرما دیجیے, اللہ امت مسلمہ پر رحم فرما دیجیے. اللہ حالات سے جن دو چار ہیں ان حالات کو ختم فرما دیجیے, بہتر حالات پیدا فرما دیجیے, پورے ملک میں امن و امان پیدا فرما دیجیے. اے راستوں کو معمول اور محفوظ فرما دیجیے. اللہ ناجائز گرفتاریوں سے اور ناجائز پکڑ دھکڑ سے ساری امت کی حفاظت فرما دیجیے. اے اللہ, اے اللہ, قومی یکجہتی کا یہ پروگرام ہے, اللہ اس کو فروغ عطا فرما دیجیے اور ترقی عطا فرما دیجیے. اے اللہ اپنا فضل و کرم فرما کر ہماری دعاؤں کو ہمارے ان تمام بھائی اور دوستوں کے حق میں قبول فرما دیجیے. یہ ہمارے پون بھائی جنہوں نے اس افطار کا انتظام کیا ہے, اے اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرما دے, ان کے امور میں برکت عطا فرما دے, اور جتنے ہمارے محبین مخلصین دوست احباب بزرگ بچے جوان بیٹھے ہیں اللہ سب کی مرادوں کو اس روزے کی برکت سے, اس ماہ مبارک کی برکت سے اور اس وقت کی برکت سے اے اللہ سب کی مرادوں کو پورا فرما کر ہماری دعاؤں کو ہمارے اور سب کے حق میں قبولیت کے فیصلے فرما دیجیے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. دعا پڑھنا. اللهم لك الشكر وبك امنت وعليك توكلت وعلى عشقك افطرت فتقبل مني. بسم الله وعلى بركه الله. سلیم کھجور ایک دو اللہ خاک مرتا ہے سے
المغضوب عليه ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ألقى ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. మాస్టర్స్ వారనే రాస్తారంట సార్. ఏం పర్వాలేదు. ఓకేనా? బాగానే కాలేజ్ సార్ చాలా బాగా వెళ్తుంది.
మా స్టూడెంట్స్ బాగానే రాస్తున్నారంట మా స్టూడెంట్స్ ఉన్నా అప్పు ఫోనా ఫోనా కర్తా హా జీ హమే తో కుచ్ సబర్ నహీ బడి కే దారవే వారవే ఖానే వాలే అజీ ఖాలి ఇదే బే హా హాన్ జీ బే ఇదే అమ్మా కుచ్ బోలే దే బే ఆ బోల్ తో అని పాట్ బోల్ దే బే